إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وثب ولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وثب ولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم، إن جدك وخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده، والسلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء، ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا باته يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتمل جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل البيت وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات، إني ما خلقت سماء مبنية ولا عرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل لهم أهل البيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال قد أذنت لك. فهبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي العالى، يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعدتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا عرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلقا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري
إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي بإن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله الذي بعثني بالحق نبيا واستفاني من رسالة النجية ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة النجية ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله حما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي إذا والله خذنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فاذوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد محمد و آل محمد صلوات سوتے ہی کب تھے ساتھی کوثر گواہ ہے بس ایک بار سوئے ہیں حیدر تمام رات سوتے ہی کب تھے ساتھی بار دیگر صلوات حسین جب کے چلے بادے دو پہرن کو حسین جبکہ
संभाले रकाब तो सन को सकीना शन हुई शबे आशोर चरा
میں کس طرح جلتے، کسی کے گھر کو جلایا ہے روشنی، کسی کے گھر کو جلایا ہے روشنی، یوں سکینہ بی بی نے پہچانا سب کو زندہ میں، سر حسین رشید اب نہ ڈرائے گی کوئی تاریکی، علی نے پاس بلایا ہے روشنی، علی نے پاس بلایا ہے روشنی، ایک سورہ فاتحہ کے نماز سے بھلائی سال ثواب سید مسعود الحسن رضوی ابن سید خورشید حسین رضوی اور تمام ارواح المؤمنات کے لیے الفاتحہ۔ بسم اللہ برائے جمع شہداء کربلا الفاتحہ۔ پیارے نہ تھے حسین علیہ السلام کے، لائی حرم سرا میں بہن حاتم کے، تھرا رہے تھے پاؤں شہ تشنا کام کے، سردوش پر زینب عالی مقام کے، سردوش پر زینب عالی مقام کے، فرماتے تھے بہن علی اکبر گزر گئے، ہم ایسے سخت جات کے اب تک نہ مر گئے، ہم ایسے سخت جات کے اب تک نہ مر گئے، فرمایا شین صبر بہن چاہیے تمہیں، خالق کی آسر و علن چاہیے تمہیں، لپر رضا رضا کا سخن چاہیے تمہیں، جو ماں کتھا چلن وہ چلن چاہیے تمہیں، جو ماں کتھا چلن وہ چلن چاہیے تمہیں، اب آخری بہن یہ سواری ہماری ہے، بادن بزرگواروں کے باری ہماری ہے، بادن بزرگواروں کے باری ہماری ہے، دیکھا یہ کہہ کے پالی سکینہ کو یا سے لپٹی وہ دوڑ کر شہ گردوں اسا سے، طاقت نہ تھی کلام کی ہر چند پیاسے، بولی وہ تشنہ کام شہ افشنا سے، بولی وہ تشنہ کام شہ افشنا سے، کیا اس بلا کے بن سے تہیا سفر کا ہے، صدقے گئی بتاؤ ارادہ کدھر کا ہے، صدقے گئی بتاؤ ارادہ کدھر کا ہے، فرمایا شین ہاں سفر ناگزیر ہے، آؤ گلے لگو کہ یہ صحبت اخیر ہے، اب آرزوئے قربے خود
खुदाए कदीर है तन्हाए हम सिपाए मुखालिफ कसीर है तन्हाए हम सिपाए मुखालिफ कसीर है तय हो ये मरहला जो इयानत खुदा करे जिसका न कोई दोस्त हो बीबी वो क्या करे जिसका न कोई दोस्त हो बीबी वो क्या करे पहले पहल है आज शबे फुरकते बिदर सो रही हो माँ की छाती पे गुरबत से रख के सर सो रही हो माँ की छाती पे गुरबत से रख के सर राहत के दिन गुजर गए ये फसल और है अब यूं बसर करो जो यतीमों का दौर है बसर करो जो यतीमों का तौर है अब यूं बसर करो जो यतीमों का तौर है नन्हे से हाथ जोड़ के बोली वो तशना काम बतला ये मुझे के यतीमी है किसका नाम आंखों से खून बहा के ये कहने लगे इमाम खुल जाएगा ये दर्द अलम तुम पे ताबशान खुल जाएगा ये दर्द अलम तुम पे ताबशान बीबी न पूछो कुछ ये मुसीबत अजीम है मर जाए जिसका बाप वो बच्चा यतीम मर जाए जिसका बाप वो बच्चा यतीम है सैयद मसूद हसन रिजवी इब्न सैयद खुर्शीद हुसैन रिजवी और तमाम अरबाए मौजी मोहम्मद बिलखसूस शुदा इब्न नफी को शामिल कर लें मौलाना और मोहम्मद नफी साहब को शामिल कर लें नाम पर शाह के जो पानी पिला दे ते हैं नाम पर शाह के जो पानी पिला दे ते कौशल ने मुजराई दुआ दे ते मेरे कौशल ने मुजराई दुआ दे ते फातिमा मुझे ले आजादे ते कत्ल अकबर सा पिसर होता है करते है यीशु
صبر ایوب کو شبیر جلا دے دے کہ رو کے کہتی تھی سکینہ کے مجھے قید کیا رو کے کہتی تھی سکینہ کے مجھے قید کیا لوگ زندہ سے یتیموں کو چھڑا دے دے لوگ زندہ سے یتیموں کو چھڑا دے دے چشم سجاد اگر زوف سے بھی ہوتی ہے مل چشم سجاد اگر زوف سے بھی ہوتی ہے مل اشقیا پاؤں کی زنجیر ہلا دے دے کیا سخی ہے شہدی بخشش عمر کے لیے کیا سخی ہے شہدی بخشش عمر کے لیے جان بھی دیتے ہیں اور گھر بھی لٹا دے دے کہ بوسہ لے کر لب سوفار کا کہتے تھے حسین ارے بوسہ لے کر لب سوفار کا کہتے تھے حسین بھوک اور پیاس میں کیا تیر مزا دے دے ارے بھوک اور پیاس میں کیا تیر بوسہ لے کر لب سوفار کا کہتے تھے حسین ارے بھوک اور پیاس میں کیا تیر مزا دے دے یہ سلام شہ مظلوم لکھا خوب دبی یہ سلام شہ مظلوم لکھا خوب دبی دیکھو ان عام میں مولا مجھے کیا دے دے نام پر شاہ کے جو پانی پلا دے دے میرے کوشل نے مجرائی دعا دے
بسم اللہ داخل ثواب ہونے کے لیے تین سے چار اشعار پیش کروں تو قبلہ موجود ہیں قبر میں داغ غمے سبت پیمبر لے گئے قبر میں داغ غمے سبت پیمبر لے گئے ہم اندھیروں میں چراغوں کا یہ لشکر لے گئے اور اسے دیکھے گا پھر نہ دیکھے آسمان آج تک پھر نہ دیکھے آسمان آج تک ایسے جری کربلا میں چن کے شہ جیسے بہادر لے گئے نعرہ حیدر پھر نہ دیکھے آسمان آج تک ایسے جری کربلا میں چن کے شہ جیسے بہادر لے گئے قبر میں داغ غمے اور ایک اور خوبصورت شعر شاہ کے غم میں جو آنسو چشم مومن سے گرے شاہ کے غم میں جو آنسو چشم مومن سے گرے آسمان والے اسے گوہر سمجھ کر لے گئے قبر میں داغ غمے اور زلف کار حیدری جب فرق مرحب پر چلی زلف کار حیدری فرق مرحب پر چلی ایک نشانی ضرب کی جبریل کے پر لے گئے قبر میں داغ غمے اور ایک دن کی تھی علمدہ ری شاہ کربلا ایک دن کی تھی علمدہ ری شاہ کربلا حشر تک عہدہ یہ عباس دلاور لے گئے پیمبر لے گئے بہت شکریہ میں گزارش کروں گا حضرت مولانا محمد علی نقی فتح صاحب جی کے وائیں اور میں جس سے خطاب فرمائیں مل کے بابا سے بلند آئے سب
مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کی التماس برائے بلندی درجات برائے ایصال ثواب مرحوم مقبول سید مسعود الحسن رضوی ابن سید خورشید حسین رضوی اپنے مرحومین کو یاد فرماتے ہوئے تمام شہداء ملت کے لیے جن کا کوئی وارث فاتحہ پڑھنے والا موجود نہیں ان تمام محبان آل محمد مرحومین کو بھی یاد فرماتے ہوئے ارشاد فرما دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین مومن اکرام گاڑی AML 788 غلط جگہ گیٹ کے سامنے پارک ہے برائے کرم جس صاحب کی بھی ہو وہاں سے ہٹا لیجیے. خدمت کے حوالے سے محمد عاقل قرشی صاحب بیمار ہیں, تمام بیمار مومنین مومنات اور خاص طور سے جو کووڈ کے حوالے سے انتہائی سیریس کنڈیشنز میں ہیں بحق امام موسیٰ کاظم علیہ السلام پروردگار تمام کو شفائے کاملہ صحت عاجلہ تمام کی سلامتی کے لیے صحت و عافیت سلوات پڑھتے ہیں محمد بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لأقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد فوالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد خلوات پڑھ لیں محمد تعریفیں اس خدا کے لیے جو موت اور حیات کو خلق فرمانے والا ہے اور ہدیہ درود و سلام و نزوات مقدسات کے لیے جو موت اور حیات کو کامیاب بنانے والے ہیں. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا واجعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. جعلنا وإياكم إن شاء الله من الطالبين بسعر الحسين مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام. أما بعد,
تفسیر آیات قرآن کے اعتبار سے ماہ مبارک رمضان کی پہلی تاریخ سے اس امام بارگاہ کے منبر سے خدمت کا موقع خدا عطا کر رہا ہے. اس دولت یقین کے ساتھ کہ بارگاہ عصمت و امامت میں صرف اگر آنا اور جانا ہی قبول ہو گیا تو شاید کہ اور معرفت کے دروازے کھل سکیں گے, کچھ یہاں سے ہی کچھ برزخ میں سے ہی. اہل ایمان کے لیے سلسلہ رکتا نہیں ہے. موت کسی انسان کے طلب حصول علم میں مانے نہیں ہوتی. اگر ایسا ہو گیا ہوتا تو تلقین میت کا جواز تو ختم ہو گیا ہوتا. اس اعتبار سے کہ درس کا عنوان تو مسلسل ہے اور آج درس سے تفسیر قرآن سے محبت کرنے والی شخصیت کا بھی ایصال ثواب. ایک ایسی شخصیت کے بارے میں کہ جن سے تعلقات نہ تو کاروبار کے لحاظ سے تھے اور نہ ہی مال دنیا کے اعتبار سے تھے. میرے تعلقات مرحوم سے صرف اور صرف یاد خدا کے اعتبار سے. اور واقعی وہ جملہ جو میں نے ایک شہید کے جنازے پہ پڑھا تھا کہ اپنے والد کے انتقال کے بعد میں دوسری بار یتیم ہوا تھا, وہ آج اس مرحوم کی جدائی میں زبان سے کہوں کہ نہ کہوں مگر محسوس کر رہا ہوں. بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ سفر اور سفر بھی ایسا جو مشکلات سے بھرا ہوا. اور آج کی بات میں 1998 کی بات کر رہا ہوں, اور 1998 میں یہ سفر بھی یاد خدا میں تھا. اور خدا کا بڑا احسان کہ سفر یاد خدا بیت خدا میں تھا. روضہ رسول سے شرف یابی کے بعد چلے اور ہم نے ماہ مبارک رمضان کی 10 راتیں اور 10 دن گزارے مکہ المکرمہ میں. صرف میں اور مرحوم, ہم دو ہی قافلے کے فرد تھے اور انہی پر قافلہ مکمل تھا. ہم دو ہی فرد تھے. اور کہتے ہیں سفر میں انسان پہچان لیا جاتا ہے, اور میں نہیں کہتا, آپ کے تجربات نہیں کہتے, مولا مشکل کشا کہتے. اور جب مولا مشکل کشا فرمائے تو مشکل تو آسان ہو گئی. اب کسی انسان کی پہچان یا تو مالی لین دین کے اعتبار سے یا اس کے پڑوس میں رہائش اختیار کرنے سے, یا کسی انسان کی پہچان اس کے ساتھ سفر اختیار کرنے سے. اور مرحوم سید مسعود الحسن رضوی بزرگ تھے اس وقت بھی, اور 1998 میں ہماری عمر کیا رہی ہوگی. تو کچھ میچ بنتا نہیں تھا مگر یاد خدا نے ایسا ملا دیا کہ نہ بچہ بچہ رہا نہ بزرگ بزرگ رہا. اور مجھے یاد ہے, منظر نہیں بھولتا, دونوں حالت احرام میں مکے میں جب داخل ہوئے تو سحر کا وقت ختم ہونے میں شاید کوئی آدھا گھنٹہ باقی تھا. زمانہ سہولتوں کا نہیں تھا, خود ڈھونڈنا تھا, رہائش کا انتظام کرنا تھا, احرام پہنے ہوئے سحری بھی کرنا ہے, اور حسن اتفاق کے بارش ہو رہی تھی. تو زندگی کی یادگار سحری مکے کی سڑک کے ساتھ فٹ پاتھ پر بیٹھ کر
رحمت خدا کے ساتھ ساتھ لباس احرام کے ساتھ ساتھ ہم دونوں خدا کے مہمان بنے ہوئے سحری کر رہے تھے. یہ پہلا سفر, اور شاید یاد رکھیں دعا کس کے لب سے نکلتی. لوگ کہتے ہیں کہ دعا کی التماس کرو, التماس سے دعا سے کچھ نہیں ہوتا. اصلاً تو کچھ ایسی خدمت کرو انسانیت کی کہ خود بخود دعا نکلنے لگے. اس زبان سے دعا تکلف ہے, دل سے دعا حقیقت. سلوار پڑھے مجھے اپنے والدین کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ جن کی دعاؤں کا اثر محسوس ہوا, ان نے وہ پہلی خدمت تھی اس زائر اس مہمان خانہ خدا کی. اب وہ مجھے اپنی بیٹی کی حیثیت میں اور میں ان کو اپنے والد کی حیثیت میں. اور یقین کریں کہ والدین کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ اس طرح خدمت کی دعاؤں میں اتنا اثر خدا نے دکھایا کہ 1998 کے بعد سے سوائے کووڈ کے مسائل میں ہر سال خدا کے گھر کا ظاہر بنتا رہا. کبھی شکل عمرہ میں, کبھی شکل حج میں. تو یہ سفر کی یادگار تھی, میرے دل میں کب سے محفوظ تھی, اور شاید میں نے آج تک کسی کو اس طرح سنائی نہیں تھی. یہ میرا پہلا عمرہ تھا زندگی کا, اور خدا کرے کہ آخری عمرہ زندگی کا امام زمانہ کے ساتھ. تو سفر میں ساتھ ساتھ چل کے انسان کی تربیت کا اندازہ ہو جاتا. پھر سفر کی دو مشکلات, ایک روزہ, ایک ضعیفی عمر کا عنوان. اس کے بعد بھی تربیت میں اتنا تحمل اور محبت, اللہ اکبر. مرحوم کی خدمات تمام اپنے مقام پر, اپنی ذات کو ہٹا کر بترا جامع مسجد و امام بارگاہ سے ایک خاص انسیت, شاید اس لیے کہ تراب سے بنے ہیں, اور تراب سے بنے ہوئے کو بوتراب سے بغض نہیں چاہیے, الفت چاہیے. یعنی صبح کی نماز کے لیے مجھے یاد ہے مرحوم مسجد کے دروازے پر چوکیدار کو اٹھاتے تھے کہ دروازہ کھولو تو اذان ہوگی. اللہ اکبر. وہ دور ایسا رہا تھا کہ بغیر خوف و خطر کے اپنے گھر سے مسجد میں آنا ممکن تھا. اور کبھی انسان سوچتا ہے کہ صبح کی نماز میں چلے گئے, زہرین میں نماز گھر میں پڑھ لیں, لیکن واقع مسجد کے پڑوس کہاں ادا کیا. تینوں نمازیں, فجر, مغربین اور زہرین, تین اوقات, اور تینوں میں مسعود صاحب مستقل نمازی تھے, اور ایسے نمازی تھے کہ ہر سال کوشش کرتے تھے. واقعی لوگ اپنے اپنے انداز سے سوچتے ہیں کوئی کس طرح ثواب کمانا چاہتا ہے. جیسے ایک صاحب ہمیں ملے, کہتے ہیں جب بھی آپ جائیں گے عمرے پر تو احرام ہم آپ کو دیں گے, تو احرام آپ پہنیں گے ہمارا والا. مسعود صاحب کہتے تھے آپ پہنیں گے ہماری والی. خود نہیں جا پاتے تھے تو کتنی بار ایران سے علماء کے لیے, علماء دوست, روایت ہے امام جعفر صادق علیہ السلام, فرماتے ہیں یا عالم بنو یا طالب علم بنو یا ان دونوں سے محبت کرنے والے بنو. اور یہ صفت مرحوم میں بدرجہ اتم موجود تھی. ورنہ ہمارا زمانہ طالب علمی اور اس پر ان کی شفقت و محبت,
خاص اہتمام ابا کے منگوانے کے لیے، اور خدا معلوم کتنی نمازیں میں نے ان کی دی ہوئی ابا کو پہن کے پڑھائیں، اور قسم بخدا کبھی کسی کے سامنے اپنی نیکی کا تذکرہ نہیں کیا. ہوتا ہے لوگ کہہ دیتے ہیں نا کہ جو مولانا ابا پہنے ہوئے ہم نے منائی ہے. تو مرحوم کی خوبیوں میں یہ بات شامل تھی کہ جو عمل کرتے تھے خیر اس کا چرچا نہیں کرتے تھے، اس لیے آج چرچا ہو رہا ہے. اور میں کروں نہ کروں مگر خدا آج نہیں قیامت میں تو کرے گا. سلوات پڑھے محمد، اور آخری جملہ پھر اپنے عنوان پر آتے ہیں کہ واقعی بہت سارے طریقے خدمت کے ہو سکتے ہیں، لیکن مرحوم نے خدمت انسانیت کا جو راستہ اختیار کیا، یہ تربیت کا اثر ہے کہ اپنے والد کے نام سے اپنے بیٹے کا نام کو موسوم کیا. خورشید کے بیٹے تھے، زمانے کو خورشید دے گئے. خورشید کے بیٹے تھے، زمانے کو خورشید دے گئے، اور ایسا خورشید دے گئے کہ شاید خورشید زمانہ پر گہن لگتا ہو، اگر خورشید مسیحیت پر گہن نہیں لگتا. دن میں رات میں جب چاہیں ان کو فون کر لیں، اور خدمت کے لیے علاقے کا انتخاب کیا صاحبان ایمان کی آبادی کو، نہ کہ صاحبان ثروت کی آبادی. تو اہل ولایت سے اتنی محبت کہ بہرحال سلسلے خدمت انسانیت میں لوگ پیسہ ڈھونڈ رہے تھے، یہ مومنین کی دعا ڈھونڈ رہے ہیں. اور وہی تربیت کا اثر مرحوم کے پوتے میں، چونکہ مجھے یہ بات بھول نہیں سکتی کہ بتراب کے ممبر سے مرحوم نے اپنے پوتے کو اپنی زندگی میں ذاکر حسین ایسا بنایا تھا، لوگ مصطفیٰ کا نام سنتے تھے، مصطفیٰ پہ درود پڑھتے تھے. اللہ اکبر. یہ سب وہ اعمال ہیں مرحوم کے جو انہوں نے انجام دیے، اور واقعی بغیر تشویق اور ترغیب کے میں پھر آپ کی خدمت میں عرض کر لوں، اگر ہم نے اپنی اولاد کو اپنے والدین سے دور کیا تو تربیت کا فقدان ہو جائے گا. یعنی کیا مطلب؟ تہذیب آل محمد میں حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر چھ سال کے سن میں ختمیہ مرتبہ جب تھے تو وہاں، اور جب چھ سال کے مولا کائنات تھے تو یہاں. حسن اتفاق ہے، کیا طریقہ انتظام ہے کہ وہ بھی چھ سال کے تھے، جو ابو طالب خدا کے محمد کو چھ سال کے لے کر پالے تو محمد ان کے بیٹے علی کو چھ سال کا لے کے پالے. حل جزاء الاحسان الا الاحسان. اور طریقہ یہ رہا کہ بڑوں کے ہوتے ہوئے تہذیب و تربیت کی ذمہ داری ان کے ہاتھوں میں ہی رہی، جیسے کہ امام حسن مشتبہ علیہ السلام تو سلام کے ہاتھوں میں. امام سجاد کی تربیت ذمہ داری، اور امام سجاد علیہ السلام اس سے پہلے اپنے دادا کی خدمت میں تھے، تو دادا اور پوتا دونوں مسلے پہ کھڑے ہوتے تھے. ڈاکٹر صاحب کی مصروفیات اس زمانے میں، اور حالات و واقعات، ہجرت کے مسائل بھی آپ کے علم میں. خدا کا بڑا احسان کہ اس نے زندگی اتنی طولانی کی کہ اپنے باپ کی خدمت کہاں ادا کر سکے، ورنہ کیسے حالات و واقعات تھے آپ کے تو علم میں.
تو دادا اور پوتے دونوں آتے تھے اور دونوں اس طرح سے کہ ایک سکھاتا تھا دادا اور پوتا اس پر عمل کرتا تھا. اور پورے بوتراب میں تقریر کے مقابلے ہوں یا مجلس کی باتیں ہوں بغیر کسی انعام اور ہدیے کے لالچ میں اس بچے نے اپنے دادا کا نام روشن کیا. اور دادا کا نام روشن کرنے کے بعد آج بھی سلسلہ وہی انسانیت کی خدمت کا ہے, خدا قبول کرنے والا ہے. اب آئیے اپنے عنوان پر. ہمارا عنوان کل تک مکمل ہوا, سورہ مبارکہ الفیل, اور آج ہم نے سرنامہ کلام میں چار آیتیں پڑھی سورہ مبارکہ البلد. اور زیادہ طویل وقت آپ نہیں لیں گے, روزانہ کے انداز سے بات مکمل کریں. سورہ بلد کو بیان کرنے سے پہلے ماہ مبارکہ رمضان کے حوالے سے صرف دو تین باتیں آپ کی خدمت. روزہ سب کا برابر نہیں ہے, جیسے سب کے لباس برابر نہیں ہے, جیسے سب کے مزاج برابر نہیں, جیسے سب کی معرفت برابر نہیں, جیسے سب کی ولایت برابر نہیں. چائے میں کتنا میٹھا پیتا ہے یہ تو صاحب شرب کو پتا ہے کہ اس نے اپنی چائے میں کتنی شکر ملائی ہے. بس جتنی چاہت تھی اتنی ملائی ہے, اور جتنی معرفت تھی اتنی ولایت ملی ہے. تو روزے میں روایت کے اعتبار سے اقسام ہیں روزے داروں کی. میں نے کل بیان کیا کہ چار قسم کے انسان ہو ان کا روزہ قبول نہیں ہوتا. اور آج دو روایتوں کی خدمت میں, ایک روایت روزے داروں کی اقسام کے بارے میں. امام فرماتے روزے تین قسم کے ہیں, صیام القلب افضل من صیام اللسان, وصیام اللسان افضل من صیام البطن. ارشاد فرماتے ہیں مولا کہ قلب کا روزہ زبان کے روزے سے زیادہ افضل ہے, اور زبان کا روزہ پیٹ کے روزے سے زیادہ افضل ہے. اب غور کیجئے کہ پیٹ کا روزہ کیا ہے, کہ کوئی غذا اندر جانے نہ پائے. زبان کا روزہ کیا ہے, کہ کوئی غلط بات زبان پر آنے نہ پائے. اور دل کا روزہ کیا ہے, کہ غیر خدا کے سوا کسی کا خیال آنے نہ. اس سے زیادہ مختصر تو کرنا بڑا مشکل تھا. تو پیٹ کا روزہ بڑا آسان ہے, اب چاہے انسان کسی طرح اس کی تعریف کرے, مگر ایمان کے الفاظ سب سے افضل روزہ. ایک اور روایت میں مولا کائنات علی ابن ابی طالب فرماتے صیام النفس عن لذات الدنیا انفع, کہ نفس کو دنیا کی لذتوں سے روکنا افضل ترین روزہ ہے, انفع ترین روزہ ہے. اللہ یا امام کے دوسرے فرمان سے بات کو سمجھنے کے لیے فرماتے ہیں کم من صائم, کتنے روزے دار ایسے ہیں جن کا روزے میں حصہ سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ بھی نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم اس گروہ میں شامل ہو جائیں. پھر غور کیجئے یہ 30 روزے ہوں کہ 29 روزے, ہر ایک دن کے مقابلے میں معرفت بلند ہونی چاہیے. جیسے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام,
راوی نے پوچھا مولانا سے، مولانا یہ نمازیں سب ایک طرح کی کیوں ہیں؟ روزانہ ایک جیسی نمازیں پڑھتے ہیں، فجر دو رکعت، ظہر چار، عصر چار، مغرب تین، عشاء چار، کچھ چینج نہیں ہے، تو یکسانیت سی ہو جاتی ہے، ڈیلی ایک جیسی نماز پڑھو۔ امام نے ارشاد فرمایا، تم سمجھتے ہو کہ ایک جیسی نماز ہے، کبھی غور تو کرو سیڑھیوں کی بناوٹ پر کہ ہر زینہ دوسرے زینے کے برابر ہوتا ہے، ایک جیسا ہوتا ہے، مگر ہر قدم انسان کو اگلے زینے کے اعتبار سے بلند کر دے۔ تو یہ پانچ نمازیں اصلاً پانچ زینے ہیں ترقی روح کے لیے۔ اب کیا کرے کوئی بیچارہ ٹریڈ مل کی طرح بیلٹ پہ کھڑا ہوا ہے، بیلٹ چل رہی ہے تو ویٹ تو کم ہو جائے گا، اگر کہیں پہنچے تلوار پڑے گا۔ تو جو معرفت صبح کی نماز میں تھی وہی معرفت عشاء کی نماز میں ہے، تو جہاں سے چلے تھے وہیں پہ کھڑے۔ اور کچھ تو ایسے بھی مل جائیں گے کہ صبح کی نماز میں معرفت بہتر تھی، آفس میں کک آؤٹ ہو گئے تو عشاء کی نماز بددلی کے ساتھ پڑھی، صبح کی معرفت بہتر تھی رات کی نماز کی معرفت کے مقابلے۔ تو کیا مطلب کسی چلے گئے؟ ایسے یہ روزے، اور آخری بات روزے کے حوالے سے تفسیر پر آتے ہیں، عجیب روایت ہے، فرماتے ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام وَإِذَا سُنْت، اور اگر تم روزہ رکھو، اگر تم روزہ رکھو، فَلْيَسُمْ سَمْحُكَ وَبَسَرُكَ وَشَعَرُكَ وَجِلْدُكَ، اگر تم روزہ رکھو تو پھر روزے دار ہونا چاہیے تمہاری آنکھیں، اگر تم روزہ رکھو تو پھر روزے دار ہونا چاہیے تمہاری سماعتیں۔ تو بصر اور سماعت سمجھ میں آتا، دو جملے اور بھی ہیں، شعر کا و جلد کا، تمہاری کھال بھی روزے دار ہو، تمہارے بال بھی روزے دار ہو۔ والا بات سمجھ میں نہیں آئی، کھال اور بال کا کیا مطلب؟ بہت بڑا مطلب، شاید جتنی وضاحت کرنا چاہے علماء کے بیان کے ساتھ ہم آگے بڑھ سکتے، بس اتنی بات کافی کہ آج کے دور میں ہمارے گناہوں میں ہماری کھاد اور بال کا کتنا دخل ہے۔ کتنا دخل ہے، بہت ساری باتیں چھوڑتے ہوئے، ہو سکتا ہے کبھی خالی غور کیجیے گا، میرے بالوں کی سنورنے سے ہو سکتا ہے میرے گناہوں میں اضافہ ہو جائے، اگر میں بال سنواروں کسی نامحرم خاتون کو دیکھنے کی۔ فَلْيَسُمْ سَمْعُكَ وَبَصَرُكَ وَشَعْرُكَ وَجِلْدُكَ، یہ بال سنواروں اگر خدا کے لیے تو زلف مصطفیٰ کی محبت میں ان بالوں کا سنوارنا عبادت، خضوع زینتکم عند کل مسجد، تم ہر نماز کے وقت میں اپنی زینت کو آراستہ کیا کرو۔ تو کہیں پر عبادت ہو اور کہیں پر گناہوں کا عنوان قرار، اللہ اکبر، خدا نے ایک گناہگار کو بس اس لیے بخشا کہ اس نے جب دیکھا کہ شادی شدہ خاتون اپنے شوہر کے ساتھ اپنے شوہر کی طرف دیکھنے کے بجائے اس کے بالوں کو دیکھ رہی تھی، اس نے محسوس کیا اپنے بال بگاڑ دیے،
کہتے ہیں اسی ایک عمل کی برکت سے خدا نے اسے دین کا راستہ عطا کر دیا. تو کس حد تک ہے انسان کے بال کا دخل؟ اور میری بہنوں بیٹیوں کے لیے بال کا مسئلہ بہت واضح ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اور آخری بات جلد کا, انسان کی جلد, انسان کی خوبصورتی, روزے کی حالت میں سب اللہ کے لیے. بس سورہ بلد مکے میں نازل ہوا, قرآن میں نمبر ہے 90. ڈر لگتا ہے کہتے ہوئے 90. میں تو اس لفظ سے خوب آشنا ہوں, الگ بات. نمبر قرآن میں 90 اور نزول قرآن میں 35, اتنا فرق ہے. کہاں 35, 35. آج کل کے بچے پوچھتے ہیں 35 کیا ہوگا, تو 35 اور 90, کتنا فرق ہے. اب پکچر مکمل ہو تو کیسے ہو کہ پزلز بکھرے ہوئے ہیں. کہاں نمبر 35, کہاں نمبر 90. 20 آیتیں, اس کی تلاوت کا فائدہ یہ کہ فرماتے ہیں اللہ کے حبیب کہ جو شخص سورہ بلد کی تلاوت کرے خدا قیامت میں اسے اپنے غضب سے امن میں رکھے گا. اور خدا کے غضب سے امن میں کوئی اور رکھ نہیں سکتا سوائے خدا کے. ففروا من اللہ الى اللہ. بس غضب الہی سے اگر بھاگنا چاہتے ہو تو رحمت الہی کی طرف. تو لفظ امان سمجھیے یا مولا کائنات کی وہ مناجات سمجھیے, اسألک الامان, اس میں امام نے امان طلب کیا. یوم لا ینفع. تو اصلا لفظ سورہ بلد میں 20 آیتوں کی تلاوت بر روایت امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں مولا کہ اگر کوئی انسان سورہ بلد کی تلاوت کرے گا تو خدا بند عالم اسے دنیا میں صالحین میں شمار کرے گا اور آخرت میں رفقائے انبیاء اور شہداء میں شمار کیا جائے گا. 20 آیتیں ابتدا آج کر رہے ہیں انشاءاللہ, باقی باتیں درس کے عنوان میں رہیں گی روزانہ جب تک ممکن رہا بات کو مکمل کریں. لا اقسم بهذا البلد, بسم اللہ کے بعد آیت نمبر 1, خدا قسم کھاتا ہے. لا اقسم, لائے نافیہ یا لائے زائدہ, قسم کھاتا ہے پروردگار اس کی, اس شہر کی. لفظ بلد سے تو آپ خوب واقف ہیں اور ویسے واقف ہوں کہ نہ ہوں مگر لفظ بلدیہ کی بنیاد پہ واقف ہیں یا سامرہ کی زیارت کی بنیاد پہ واقف ہیں, کہیں وہ بلد کہیں یہاں کی بلدیہ. قرآن مجید نے کسے بلد کہا؟ لأقسم بهذا البلد, اس سے مراد تمام تر شیعہ سنی مفسرین نے ایک ہی شہر مراد لیا ہے, وہ شہر شہر مکہ المکرمہ ہے. دلیل کیا ہے؟ کہ دلیل نہ تاریخ سے پوچھئے نہ حدیث سے پوچھئے, خود قرآن سے پوچھئے. وہ کہتا ہے وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدْ, میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں اس میں محمد تم رہتے ہو. تو خدا نہ ابو جہل کو دیکھتا ہے, نہ ابو سفیان کو دیکھتا, نہ ابو لہب کو دیکھتا, خدا تو بس اپنے محمد کو دیکھتا ہے. لَأُقْسِمُ بِهَذَا الْبَلَدُ وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدُ وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدْ. اور قسم ایک والد کی اور قسم ہے اس کی اولاد کی. بس آج کی حد تک سوئم کے عنوان سے والد اور اولاد کے
اس مسئلے کو حل کرتے ہوئے. باقی باتیں انشاءاللہ کل بھی رہیں گی. والد سے مراد کون اور اولاد سے مراد کون؟ پانچ تفسیریں ہیں. پہلی تفسیر یہ کہ اس میں والد سے مراد جناب ابراہیم علیہ السلام اور اولاد سے مراد اسماعیل علیہ السلام. کیونکہ مکہ اگر مراد ہے تو مکہ آباد کس نے کیا؟ ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام. تو قسم مکے کی قسم اس باپ اور بیٹے کی جس نے مکہ تعمیر کیا. تو کچھ مناسبت سمجھ میں آ رہی. تفسیر نمبر دو کہ اس سے مراد جناب آدم علیہ السلام اور آپ کے بیٹے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ ابراہیم علیہ السلام سے پہلے خانہ کعبہ کی اصل شکل یاقوت سرخ کا خیمہ جناب آدم کے زمانے. جناب آدم اور آپ کے بیٹے اس گھر کے پہلے خدمت گزار قرار پائے اس زمانے کی بات. تو تفسیر مناسب ہو گئے کہ اگر اس سے مراد وہ مکہ جو آدم کے دور میں تھا تو پھر آدم مراد اور آدم کے بیٹے مراد. دو تفسیریں ہوگا. تفسیر نمبر تین کہ والد سے مراد کون ہے اور اولاد سے مراد کون ہے. کہ والد سے مراد تو آدم علیہ السلام ہی ہے. البتہ اولاد سے مراد جناب آدم کی اولاد میں صرف انبیاء مراد ہیں. کیونکہ ہر نبی نے کعبے کی عظمت کو بیان کیا. آیا ان کے لیے تھا بیان یہ کر کے چلے گئے. تفسیر مناسب ہو. اور چوتھی تفسیر کہ نہیں ہر باپ اور بیٹا مراد. سلوات پڑھے محمد والے محمد. قسم ہے قسم ہے ہر باپ کی اور ہر بیٹے کی. والدین وہ ماں والے. اب چاہے وہ باپ عیسائی ہو بیٹا بھی عیسائی ہو, بیٹا عیسائی ہو باپ مسلمان ہو, باپ مسلمان بیٹا عیسائی ہو, والدین وما ولد. ہر والد مراد ہے اور ہر اولاد مراد ہے. اب اگر کوئی کہے کہ میری بات قرآن میں کہاں لکھی ہے تو ہر ایک کی لکھی ہوئی ہے والدین وما ولد. باپ کا حوالہ بھی ہے آپ کا حوالہ بھی ہے. مگر جب مولائیوں کی بات آئی تو پھر پانچویں تفسیر جو کہ ہم تو پنجدنی ہیں تو چار کے بعد جب تک پانچواں ذائقہ نہ ہو تو خمسہ نہیں ہوتا. تو خمسہ مکمل کرنے کے لیے پانچویں تفسیر جو شاید سب سے زیادہ مناسب ترین قرار پائے اہل ایمان کی نگاہ میں. کیسے مراد؟ والد سے مراد امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اور اولاد سے مراد آئمہ طاہرین علیہم السلام. اب اگر خدا قسم کھاتا ہے مکہ المکرمہ کی خانہ کعبہ کی وجہ سے تو خانہ کعبہ میں کون تھا کہ جو آیا وہی تو والد بنا, اور جس کی اولاد کی وجہ ہی سے تو کعبہ آج تک بچا. ورنہ حجر اسود نہ ہوتا جیسے انگوٹھی تو ہوتی نگینہ نہ ہوتا. والدین وما ولد. قسم ہے والد کی اور قسم ہے اس کی اولاد کی. بس میں نے بات کو حسب وعدہ مکمل کی. فرش ازا پر یہ پانچ تو تفسیریں کتاب سے بیان کی. اب کوئی سمجھے تو اپنے مقام پر کہ والد ابو طالب کہے اور اولاد مولا کائنات کو یاد کرے. سب آ سکتے لیکن جیسے باپ اور بیٹے کربلا میں علی اکبر مولا حسین ایسے باپ اور بیٹے تاریخ میں ڈھونڈنے سے نہیں ملے. مشکل ہماری یہ کہ معصوم کا نام سن کے سوچتے کہ یہ تو معصوم کا مسئلہ ہے ہم تو ایسے نہیں ہو سکتے. تو
انسان ہمت توڑ دیتا ہے تو غیر معصوم کی مثال دیتے ہیں بہن, کیسا باپ اور کیسا بیٹا. بیٹے کا نام تھا علی, باپ کا نام تھا حر. کیسا بیٹا اور کیسا باپ, اللہ اکبر. کچھ اس طرح سے شہزاد علی اکبر مولا حسین کی دعاؤں کا عنوان قرار پائے. قصر بنی مقاتل پر جب امام کا کاروان پہنچا, امام سواری پہ سوار تھے کہ آپ کی آنکھیں کچھ دیر کے لیے بند ہوئی. آپ کی جب آنکھ کھلی تو آپ نے اپنی زبان پر کلمہ استرجاع کو جاری کیا. فرماتے تھے انا للہ وانا الیہ راجعون والحمد للہ رب العالمین. شہزاد علی اکبر علیہ السلام مولا کے پاس پاس موجود, قریب آئے باپ, ایک کلمہ استرجاع خدا کی حمد کے ساتھ. بابا یہ اس کی کیا مطلب جو آپ بیان کر رہے ہیں؟ امام نے تین بار فرمایا تھا انا للہ وانا الیہ راجعون. امام فرماتے ہیں بیٹا علی اکبر اتنا پیار کرتے تھے علی اکبر سے, اپنا خواب بیان کرتے ہیں, بیٹا علی اکبر میری آنکھیں بند, میں نے خواب میں دیکھا کہ ہمارا کاروان آگے جا رہا ہے, پیچھے کوئی منادی ندا دیتا ہے کہ یہ کاروان تو آگے کی طرف بڑھ رہا ہے اور موت اس کے پیچھے پیچھے چل رہی ہے. 18 سال مشہور روایت کی بنیاد پر شہزاد علی اکبر 18 سال میں جوانی نوجوانی کہی ہے, کیا جذبات اور خواہشات کا ہجوم انسان پر ہوتا. ایک مرتبہ تڑپ کے فرمایا بالکل اپنے دادا کی طرح سے, جب دادا نے اللہ کے رسول سے فرمایا تھا کہ جب یہ وقت آئے گا تو کیا میرا ایمان سلامت ہوگا. یاد ہے نا جب اللہ کے رسول نے ضربت کا حوالہ بیان کیا کہ تمہارے سر پہ تلوار ماری جائے, جب مولا حسین نے اپنے بیٹے سے بیان کیا تو بیٹا کہتا ہے بابا بابا لسنا علی حق, کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ امام فرماتے ہیں بیٹا قسم اس پروردگار ہے جس کے قبضے قدرت میں ہماری جان, ہم حق پر ہیں. تو کہنے لگے باپ اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ موت ہم پر آ پڑے کہ ہم موت پر جا پڑے. یہ جملہ مولا کائنات کے بعد تاریخ میں شہزاد علی اکبر نے کہا. امام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے اور فرمانے لگے خدا تمہیں ایسی جزا عطا کرے ایسی کسی باپ کی طرف سے بیٹے کو بھی جاتی. بس عزیزو باپ اور بیٹے کی محبت ہے, اور کیا غربت تھی جب جوان بیٹا امام کو آخری سلام کر رہا تھا. خدا کبھی ایسا وقت نہ لائے. میں سوچتا ہوں مرحوم مسعود الحسن رضوی صاحب, آپ کو آپ کے بیٹے نے, آپ کو آپ کے پوتوں نے, تمام چاہنے والوں نے کانتا دیا. ہر باپ کی آرزو یہی ہوتی ہے کہ میرے بیٹے میرے جنازے کو اٹھائیں گے. کوئی باپ اتنا غریب نہ ہو جو اپنے بیٹے کی لاش کو اٹھانے میں اکیلا رہ جائے. اس لیے میرا مالا اکبر سے ہی کہنے لگے اکبر ہم بوڑھے ہو تم ابھی جوان ہو, ہمارے ساتھ اتنی تو امداد کرو کہ ہم تمہیں کسی نہ کسی طرح گھر یعنی خیمہ گاہ تک لے جائیں. اکبر کہتے تھے بابا میں آپ کی کیسے امداد کر سکتا ہوں, آپ کی کیا امداد کروں,
اللہ اکبر سلام ہو اطاعت گزار پر، اس وقت بھی بہانے نہیں کرتا کہ بابا میں آپ کی امداد نہیں کروں، میں اسے اٹھا نہیں جاتا، بلکہ کہتے تھے بابا میں آپ کی کیا امداد کر سکتا ہوں، کہ اتنا تو کر بیٹا، جیسے بچپن میں گود میں آتے تھے بس ایسے میرے گلے میں دونوں باہیں ڈالتے۔ اکبر نے ایک ہاتھ باپ کے گلے میں ڈالا اور ایک ہاتھ کو سینے پر رکھا ہوا ہے۔ امام وقت فرماتے ہیں بیٹا علی اکبر دوسرا ہاتھ کیوں نہیں اٹھا؟ اکبر خاموش ہو گئے، امام نے اکبر کو جتنا اٹھایا تھا پھر لٹا دیا اور لٹا کے فرمایا بیٹا باپ بوڑھا ضرور ہو گیا لیکن صابر ہے، بتلاؤ سینے میں ہوا کیا؟ اکبر نے اپنے زخم جگر کو دکھایا، امام نے اپنی آستین کو چڑھایا۔ میں نے پوری کربلا کی تاریخ میں کسی موقع پر امام کی آستین کو چڑھتے ہوئے نہیں پڑھا، یعنی امام نے حتیٰ کہ جہاد آخر کے موقع پر بھی اپنی آستین نہیں چڑھائی، مگر جب جوان بیٹے کے سینے سے بچی نکالنے کا وقت آیا تو زہرا کا لال اپنی آستین کو پلٹا، اپنے زانو کو زمین کربلا پر روکا، آسمان کو دیکھ کر دعا مانگی خدایا اتنا صبر عطا کر کے نام صابروں میں رہ جائے۔ اور آپ کو تو معلوم ہے کہ جب جسم میں کوئی چیز باہر سے داخل ہو جائے، اسے نکالنا مقصود ہو، تو پہلے اس کو اندر ہلایا جاتا ہے تاکہ نکلنے میں آسانی ہو، رکاوٹیں اندر کی ختم ہو۔ امام نے ٹوٹا ہوا نیزہ کہیں، سنہ کہیں، برچی کہیں، ہلائی، ایسے ہی وہ ہلائی، اکبر تڑپنے لگے، اکبر تڑپے زمین کربلا لرزتی، شبیہ پیغمبر تڑپ رہے، کیوں نہ سادات کے خیمے ہلنے لگے، شبیہ پیغمبر تڑپ رہے۔ ادھر میرے مولا نے پرچی کا پھل نکالا تو تھا، مگر اکبر کا کلیجہ ساتھ میں نکلا۔ رونے والوں، امام نے اکبر کو سینے سے لگا لیا، ایسا لگایا کہ اکبر اٹھائے نہ گئے تو اکبر کو کھینچنے لگے، اس طرح کھینچا کہ زمین پر اکبر کے پاؤں خط کھینچنے لگے۔ جیسے ہی خیمے دکھائی دیے، آواز دی، آؤ بچوں آؤ، بوڑھے باپ سے جوان کی میت نہیں اٹھتی، بس میں اتنا کہوں گا اکبر، ارے آپ کو تو بابا لے کر آ گئے، لیکن ہائے غربت حسین، ارے کوئی نہ تھا کہ جو حسین کی لاش کو اٹھا کے لا تھا۔ اور جب کوئی نہ تھا تو غربت کا تقاضا کچھ تو ہوتا، تو آندیاں چلنے لگی، منادی غیب نے پکارا، الا قد قتل الحسین بکربلا، زلجنا فریاد کرتا ہوا در خیام اہل بیت پر آیا اور آ کے کہتا تھا الظلیما من امت قتل ابن بنت نبیہا، ظلم ہو گیا، امت نے اپنی نبی کی بیٹی کے لال کو ذبح کر دیا۔ رونے والوں، زلجنا کی آواز کو سنا، چار سال کی بیٹی ہے، مجھے پرسا دینا ہے اپنی بہنوں کو، ارے باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا، خدا بھائی کا سایہ سلامت رکھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک آسرا میکے کے نام سے باپ سے ہوتا ہے، ارے ماں کو جدا ہوئے عرصہ ہو چکا تھا، باپ کا سہارا موجود تھا، باپ کا سہارا رخصت ہوا، لیکن میں اتنا کہوں اپنی بہنوں سے، پردہ سلامت رہا، گھر سلامت رہا، ہائے یتیمی سکینہ، ارے اس طرح اجڑ گئی، کوئی تماچے مارتا تھا، کوئی کانوں سے گوشوارے نوچتا تھا، بچی تڑپ کے کہتی تھی مجھے نہ مارو، اچھا میں بابا کا نام بھی نہیں لیتا۔
جنتی اجرکم اللہ رونے والو آخری جملہ یا قیامت کا منظر تھا جبکہ شام غریبہ کے اندھیرے میں خدا کسی بیٹی کو اس طرح سے یتیمی نہ دکھائے شام غریبہ کے اندھیرے میں آئی ہے ٹھوکرے کھاتی ہوئی باپ کو اتنی محبت تھی کہ بیٹی کو اندھیرے میں ٹھوکرے کھاتے ہوئے لاش حسین نے دیکھا تو آواز گلے سے آنے لگی بنیا الیا یعنی حسین نے اپنے لبوں کا بھی انتظار نہ کیا گلے سے آواز آنے لگی بیٹی میرے قریب سکینہ میرے قریب آؤ رونے والوں بیٹی باپ کے قریب تو آئی ہے لیکن کیا کرے کیا کرے کہ باپ کے سینے پہ لیٹنے کی جگہ نہیں ہے سینے پہ اتنے تیر مارے گئے بچی نے جب کوئی جگہ نہ پائی تو قدموں پہ منہ رکھ دیا بابا بابا مجھے تماچے مارے گئے بابا میرے گوش ہارے اللہ علیہ اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون بارلا واسطہ محمد و آل محمد کا ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما بارلا واسطہ محمد و آل محمد کا پروردگار مرحوم کے درجات بلند فرما مرحوم کی قبر پر رحمتوں کا نزول فرما بارلا واسطہ محمد و آل محمد کا مرحوم کی قبر کو جنت کے باغات میں سے باغ قرار دے بارلا واسطہ محمد و آل محمد کا مرحوم کے روزے اور نمازیں اور زیارات اور عمرہ اور حج اور عبادات قبول فرما بارلا واسطہ محمد و آل محمد کا جتنا کار خیر مرحوم کیا کرتے تھے عبادات مالیہ سے تمام کو مقبول فرما بارلا واسطہ محمد و آل محمد کا پروردگار لوائقین پسمندہ خان کو صبر جمیل کرامت فرما بار اللہ واسطہ محمد والے محمد کا پروردگار کوئی غم نہ دے سوائے غم آل رسول کے بار اللہ واسطہ محمد والے محمد کا تمام تر حاضرین مجلس کی حوائج شرعیہ کو پورا فرما پروردگار ہم سب کو عاشقان قرآن و اہل بیت میں شامل فرما پروردگار واسطہ محمد و علی محمد کا روز قیامت ہم سب کو شفاعت قرآن و اہل بیت نصیب فرما بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو امام علیہ الصلاۃ والسلام کے ادنا ترین خدمت گزاروں میں شامل فرما ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کی التماس مرحوم اور مقبول سید مسعود الحسن رضوی ابن سید خورشید حسین رضوی اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین خاص طور سے ان کی اہلیہ مرحومہ کے لیے اور ان کے ساتھ ساتھ تمام حاضرین کے مرحومین تمام شہداء ملت علماء اعلیٰ مراجع عظام مرحومین جن کا کوئی فاتحہ پڑھنے والا وارث نہیں تمام اہل ایمان مرحومین کے لیے اس سال فرما دیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین صراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد واله المعصومين برحمتك يا ارحم الراحمين